मेरा नाम समीन है। मेरी अम्मी जो बात कहती थी अचानक पूरी हो जाती थी। एक दिन अम्मी ने मुझे कहा कि तुम्हारी शादी जिनज़ादे से हो जाएगी। तो मैं हंसने लगी क्योंकि मुझे जिनज़ादों पर यकीन न था। लेकिन मेरा यकीन सच में बदल गया जब मेरी शादी जिनज़ादे से हो रही। मेरा नाम समीन है। मैं पढ़ रही हूँ। मेरी अम्मी एक परहेजगार खातून हैं। मोहल्ले में अम्मी की अच्छी खासी इज्जत है और लोग उनको इज्जत से जानते थे। मेरी अम्मी 5 वक्त की नमाज, तहज्जुद और हाफ़िज़े कुरान भी हैं। मोहल्ले के कई बच्चे अम्मी के पास पढ़ने आते थे और अम्मी उनको पिछले कई सालों से दरस भी दे रही थी। अम्मी की इतनी इज्जत के बायस लोग उन्हें स्तानी भी कहते थे। लेकिन ये इस पल बिगड़ गई जब अम्मी ने एक लड़की को दुआ दे दी कि जो कुछ ही दिनों में पूरी हो गई थी। इस लड़की ने अम्मी को आकर ये खुशखबरी सुनाई। इस पल अम्मी के पास मोहल्ले की कुछ खवातीन बैठी हुई थीं जिन्होंने ये बात सुन ली थी। उन्होंने अम्मी से दुआएं कराना शुरू कर दी तो धीरे धीरे इन सब की भी दुआएं कबूल होने लगीं और अम्मी से कई लोग अपने लिए दुआएं करवाने के लिए आने लगे। मुझे ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं था, लेकिन फिर भी बर्दाश्त करती रहती थी। लेकिन अचानक हालात तब बदले जब अम्मी की बद्दुआएं भी असर करने लगीं, जिस पर मैं खुद भी खौफजदा हो गई थी, जबकि अम्मी खुद बेहद हैरान थीं। ये अचानक से क्या हो गया था? लोग जो अम्मी की इज्जत करते थे वो यकलख्त बदलने लगे, अम्मी को बुरा भला कहने लगे। लेकिन कुछ लोग आज भी अम्मी की इज्जत करते थे, लेकिन कुछ डरते थे कि अम्मी बद्दुआ न दे दें और फिर इनका नुकसान ना हो जाए। इसी वजह से भी लोग कमतर बात ही करते थे। एक दिन अम्मी धूप में बैठी अपना वजीफ़ा कर रही थीं कि अचानक गली में खेलते हुए बच्चों में से किसी ने बॉल हमारे घर में फेंक दी। इसके साथ ही घर का दरवाज़ा धड़ाधड़ बजने लगा। चूँकि मैं कमरे की सफाई में मसरूफ़ थी तो अम्मी ने ही उठकर दरवाज़ा खोला तो सामने एक 12 साल का बच्चा खड़ा था। अम्मी ने उससे यहाँ आने की वजह पूछी तो उसने जवाब दिया, खाला आपके घर में हमारी बॉल आई है, वो दे दें। अम्मी ने हैरत से पूरे सहन में नज़रें दौड़ाईं क्योंकि नज़र की कमज़ोरी की वजह से उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता था और इसी पल उन्होंने अपना चश्मा भी नहीं पहना हुआ था। कौन सी बॉल? अम्मी ने तलाशने की कोशिश की। नाकाम होकर इस बच्चे को हैरत से देखने लगी। अम्मी, ये इसकी बात कर रहा है। मैं कमरे की सफाई छोड़कर बाहर सहन में चली आई क्योंकि बॉल मिलना नामुमकिन था और दूसरा वो लड़कों को घर में घुसने नहीं देती थी, ख्वाह वो छोटे बच्चे ही क्यों ना हो। अम्मी की ये आदत मुझे काफ़ी अजीब सी लगती थी। मैं पूछती भी तो कहती कि तुम छोटी हो, ऐसी बातों को नहीं समझती, या फिर कहती कि एहतियात ज़रूरी है और मैं सर झटक कर बस मुस्कुरा दिया करती थी। अभी भी मैं फैला हुआ बिस्तर छोड़कर बाहर सहन में आई और पौधों के बीच में पड़ी बॉल उठाकर पहले नलके के पास धोई क्योंकि मट्टी में वो गंदी हो चुकी थी और फिर मैं नहीं चाहती थी कि वो लड़का अब हाथ गंदे करे। बॉल धोकर मैंने बॉल अम्मी को पकड़ाई। अच्छा दे दो इसको और दरवाज़ा बंद कर दो, मैं वजीफ़ा कर रही हूँ, शोर से पढ़ा ही नहीं जा रहा। अम्मी ने बॉल मुझे पकड़ाई और ख़ुद सहन में अपनी साबका जगह पर जाकर बैठ गई। मैंने बच्चे को बॉल पकड़ाई और दरवाज़ा बंद करके अम्मी की तरफ चली आई। चाय बना दूँ? सर में दर्द भी है शायद, इसीलिए थोड़ा आराम होगा, फिर पढ़ लीजिएगा। मैंने उनके कंधों पर हाथ धरते नरमी से कहा और ख़ुद भी करीब ही बैठ गई। बना दो, अम्मी ने कहा तो मैं उठकर अंदर चली आई। चाय का पानी चूल्हे पर रखा और साथ ही चीनी पत्ती डालकर कहवा बनने के लिए रखा और थोड़ी ही देर में चाय बन गई। मैं उसे कप में डालकर बाहर चली आई। ले चाय। मैंने गरम गरम चाय अम्मी को पकड़ाई और कमरे में जाने ही लगी कि अचानक अम्मी की आवाज़ पलटी। या अल्लाह! एक बॉल तेज़ी से अम्मी के पलंग पर आकर गिरी थी, जिसकी वजह से अम्मी की चाय जो पलंग पर पड़ी थी अम्मी ने मुझसे लेकर रखी थी, वो झलक कर कप से पूरे पलंग पर फैल गई। हत्ता कि इसकी छींटें अम्मी की टांगों पर भी पड़ गईं, जिसके बायस वो जलन की वजह से चला उठी थीं। अम्मी क्या हुआ? हटे मैं साफ़ कर दूं। मैंने आगे बढ़कर चाय का कप उठाकर पलंग से नीचे रखा और अम्मी को वहां से उठाकर खड़ा किया और साथ ही ठंडा पानी लाकर अम्मी के चाय से रंगे कपड़ों को साफ करने लगी। इसी असना में बाहर से दरवाज़ा खटखटाया गया।
मैं समझ गई कि गली में खड़े बच्चे दोबारा अपनी बॉल लेने आए हैं। मैं अम्मी को वहीं छोड़कर दरवाज़ा खोलने को चल पड़ी। दरवाज़ा खोला तो वही बच्चा सामने खड़ा था। खाला, हमारी बॉल, इसने इतनी मासूमियत से पूछा था कि मुझे बेइख्तियार हंसी आई, लेकिन मैंने हंसी पर यकलख्त काबू पाया। अम्मी भी धीरे धीरे कदम उठाती हुई मेरे पीछे आन खड़ी हुई थी। अल्लाह करे तुम्हारी टांग टूट जाए, तुम कभी खेल ना पाओ। ये देखो, सारी चाय मेरे ऊपर गिरा दी। ये तो शुक्र है ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। अम्मा ने सीधा बच्चे के सर पर जा खड़े होते हुए लगातार बद्दुआएं देना शुरू कर दी, जबकि मैं दिल पर हाथ धरे दहल सी गई थी। डर के मारे पलटकर सेहन से बच्चे की बॉल उठाकर दोबारा दरवाजे पर आई और अम्मी से कहा कि अम्मी छोड़ दें, मैं करती हूँ बात। तुम लोग दोबारा यहाँ नज़र ना आना, और अब अगर बॉल आई तो मैं तुम लोगों को बॉल नहीं दूंगी। मैंने अम्मी को रोका और उन्हें पकड़कर पलंग की जानिब छोड़कर वापस आकर बच्चे को बॉल पकड़ाई और साथ ही सख्ती से बावर भी कराया ताकि वो दोबारा इधर वापस ना आए और ना अपनी बॉल इस तरफ फेंके। अम्मी ने यूं ही गुस्से में ये सब बोल देना था और मुझे डर लाहक हो जाता था। मेरे इम्तिहानात हो रहे थे और मैं काफ़ी परेशान थी क्योंकि इस बार काफ़ी सख्ती की जा रही थी। दूसरा, हमारी प्रिंसिपल ने भी पहले से बावर करवा दिया कि इस मर्तबा तैयारी मुकम्मल होनी चाहिए। अपनी तरफ से तो मैंने काफ़ी कोशिश की थी, लेकिन फिर भी मुझे बेहद डर सा लग रहा था कि न जाने क्या होगा। सुबह नाश्ते के वक्त अम्मी ने ही चाय और पराठे बनाए। अमूमन मैं ही बनाती थी, लेकिन मैं सुबह सुबह पेपर को रट्टा लगाने में मसरूफ़ थी और अम्मी मुझे इस हालत में देखकर काफ़ी देर से घूरे जा रही थी। नाश्ता ख़त्म कर लो सुकून से, ताकि मैं भी सुकून का सांस लूं। अम्मी ने मेरे कंधे पर एक थप्पड़ मारते हुए मुझे सामने पड़े नाश्ते की जानिब मतवज्जो किया, जो कब से मेरे सामने पड़ा ठंडा हो रहा था। अम्मी की वजह से मैंने नीम गर्म चाय, जो ठंडी सी हो गई थी, उसको एक सांस में ख़त्म किया और बड़े बड़े 2-4 नवाले अंडे के साथ खाने लगी, जबकि अम्मी मुझे नदीदों की तरह खाते हुए देखकर घूरने लगी। अम्मी, घूरना तो बंद करें, मैंने ज़बरदस्ती हंसते हुए अम्मी से कहा और एक आखिरी नवाला मुंह में डालते हुए अपने कॉलेज जाने की चीज़ें थाम लीं, क्योंकि मुझे काफ़ी देर हो रही थी। मैं तुम्हारे मामू के घर जा रही हूँ। कॉलेज से वापसी पर मेरी दवा लेती हुई आना, या फिर मोहल्ले में किसी सहेली से कहना अपने भाई से मंगवा दे। अम्मी ने मुझे जाते हुए आवाज़ दी और अपनी दवाइयों की लिस्ट भी थमा दी। अम्मी को शुगर था और बिना दवा के ठीक नहीं रहती थी। अभी उन्हें अपने भाई के घर गांव में जाना था और वापसी भी शायद शाम को ही होनी थी, क्योंकि बड़े मामू ने अम्मी को बुलवाया था और वो काफ़ी अरसे से बीमार थी। अच्छा अम्मी, कोशिश करूँगी वापसी पर खुद ही ले आऊँ, वरना किसी को बोलकर मंगवा लूँगी। अभी मैं चलती हूँ। मैंने दवाइयों की पर्ची थामते हुए बैग में डाली और उजलत में घर के दरवाजे की जानिब भागी। अच्छा सुनो, ये चाबियाँ तो लेती जाओ, वापसी पर मोहल्ले में किसी के घर रहोगे क्या? अम्मी ने वहीं से पलंग पर पड़ी चाबियों का गुच्छा लहराया और साथ ही तंज करने लगी। नाचार मुझे वहीं से दोबारा पलटकर अम्मी के हाथ से चाबियां लेनी पड़ी। मुझे याद नहीं रहा कि आज मेरा पेपर है, तो बस परेशानी में समझ नहीं आ रही। मैंने हंसते हुए कहा, इंशाल्लाह कामयाब हो जाओगी। मुझे देर हो जाएगी, शाम तक आ जाऊंगी। तुम खाना वगैरह खा लेना कुछ बनाकर, और हाँ, बाहर से कुछ मत खाना, पहले ही मैदे की तकलीफ़ है तुम्हें, मज़ीद हो जाएगी। मुझ बूढ़ी में तुम्हारी तीमारदारी करने की सकत नहीं है। अम्मी ने जाते जाते हुए भी मुझे अपना ख़ास लेक्चर देना मुनासिब समझा। मैंने सर इस बात में हिलाया और घर से निकल आई। कॉलेज पहुंचकर मैं पहले पेपर का ही रट्टा लगाती रही, फिर थोड़ी ही देर बाद इम्तिहान के कमरे में जाकर बैठ गई। मुझे जो जो आता था मैंने वैसे वैसे सारा पर्चा हल किया। इस अमल में मुझे 3 घंटे लग गए थे। कभी सोच सोच कर लिखती तो वहम हो जाता कि गलत है, फिर दोबारा से उसे वाइट पॉइंटर से मिटाकर लिखने लगती। बिलाखिर जब मुकम्मल हल कर लिया तो इम्तिहानी कमरे से बाहर आते ही मैंने घर की राह ली। दोस्तों से बात करने की भी हिम्मत ना थी। घर में आकर पहले मैं 2 घंटे सोई रही और जब उठी तो अंडा पराठा बनाकर ही खाना खाया। इसके बाद थोड़ी ही देर में अम्मी भी आ गई थीं। तुमने मेरी दवा मंगवाई थी
اور کام ختم کر لیا یا نہیں؟ امی نے پہلے تو تھوڑی دیر قبل آرام کیا اور پھر جب انہوں نے اپنی دوا کا پوچھا تو میں نے یکدم اپنے سر پر ہاتھ مارا۔ میں امی کی دوا بھول بھال چکی تھی۔ پیپر دیتے ہی میں نے گھر واپسی کے لیے دوڑ لگائی اور گھر آ کر سو بھی گئی، جس کی وجہ سے میں دوا منگوانا بھول ہی گئی تھی۔ اب امی کا پارا ہائی ہونے والا تھا۔ نہیں امی، وقت نہیں تھا میرے پاس، آپ اپنا کام خود کر لینا۔ میں نے الٹا خود ہی اپنی باز پرس شروع کر دی تاکہ تنگ کرنے کے دوران وہ مجھے ڈانٹ نہ پائیں اور معاملہ بھی رفع دفع ہو جائے۔ دعا تو میں صبح بھی یاد سے منگوا بھی لوں گی، ابھی کے لیے بس جان بچ جائے۔ ہاں، اسی لیے اب ماں اپنے کام خود کرے، اولاد تو ہڈ حرامی کرے گی نا۔ امی نے میرے انکار پر سر پیٹنا شروع کر دیا اور جس کا ڈر تھا وہی ہوا۔ مجھے باتیں سنانے لگ گئیں کہ کام چور ہوں اور نہ جانے کیا کچھ۔ میرا دل چاہا کہ میں وہاں سے اٹھ جاؤں، لیکن غلطی ہونے کے باعث اٹھنا بھی نامناسب تھا۔ امی، کیا ہو گیا ہے؟ اگر ایک دن آپ کام کر لیں گی تو کیا ہو جائے گا؟ میں بھی تو کر رہی ہوں نا، فارغ تھوڑی بیٹھی ہوں۔ اللہ کرے تمہاری شادی جنات سے ہو جائے، پھر تم یہ کام ایک اشارے سے کرا لینا ماں کو، پھر ایسا نہیں بولو گی اور وہی جنات تمہیں یہاں سے رخصت کر کے لے جائیں۔ انسانوں کے قابل تو تم ہو نہیں، کون نوکر بن کر تمہارے کام کرے گا؟ بس جنات ہی کر سکتے ہیں۔ امی نے چند ثانیے چپ رہ کر مجھے دیکھا اور پھر سیدھا بددعا ہی دے ڈالی۔ میں بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگی۔ مجھے بالکل بھی یقین نہ تھا کہ وہ مجھے ہی بددعا دے ڈالیں گی۔ میں بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگی۔ مجھے بالکل بھی یقین نہ تھا کہ وہ مجھے ہی بددعا دے ڈالیں گی، لیکن وہ دے ہی چکی تھی۔ میرا دل ہی دہل گیا۔ ہا ہا ہا، آج کل جنات کدھر ہوتے ہیں؟ ویسے ہی مذاق بنایا ہوا ہے، ورنہ ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ میں نے اپنے اعصاب پر اس پل قابو پایا اور ہنسنا شروع کر دیا، کیونکہ جنات کی باتیں مجھے پرانے دور کی لگتی تھی۔ اس لیے چند لمحے ہی حیرانگی سی ہوئی، پھر خود بخود ہی ذہن بدل گیا۔ ہاں، تم جیسوں کو جنات سے بھی فرق نہیں پڑے گا۔ امی نے میری بات پر سنجیدگی سے سر ہلاتے ہوئے کہا، جیسے وہ مجھے جنات کے ہونے کا یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے امی کو دیکھا اور دل ہی دل میں امی کی معصومیت بھرے چہرے پر مسکرائی۔ امی، صبح کرتی ہوں آپ کا کام، لیکن خدا را یہ ایسی باتیں مت کیا کریں، ڈر سا لگتا ہے۔ اوپر سے آپ کی بددعائیں بھی جلد لگتی ہیں۔ پتہ نہیں آپ خدا کو اتنی خاص کیوں لگتی ہیں، جو کہتی ہیں پورا ہو جاتا ہے۔ میں نے باقاعدگی سے امی کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑ کر کہا، کیونکہ مجھے امی کی بددعائیں قبول ہونے کا یاد آ گیا تھا، جبکہ امی سر ہلاتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئیں، جس کا مطلب تھا کہ وہ اب ناراض ہیں۔ اور میں افسوس سے سر ہلاتے ہوئے رات کا کھانا لوکی کی سبزی بنانے کو اٹھ گئی، کیونکہ باتوں کے منانے سے تو امی نے نہیں ماننا تھا، البتہ لوکی انہیں بے حد پسند تھی اور وہ لوکی کا کھانا دیکھ کر ضرور مان جائیں گی۔ یہی سوچ کر میں نے پھر لوکی بنانے کا فیصلہ کیا تھا۔ میرے پیپر ختم ہو گئے، میں امی سے کپڑے سلائی کرنا سیکھ رہی تھی اور ساتھ ہی امی مجھے نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ دیگر کئی کاموں میں بھی ماہر کرنے کے جتن کرنے لگیں، جس پر میں کبھی کبھار بے حد بیزار سی ہو جاتی تھی۔ ایک دن یوں ہی میں کپڑے سلائی کرنا سیکھ رہی تھی کہ اچانک ایک خاتون گھر میں چلی آئیں، جو کچھ دن پہلے گلی میں کرکٹ کھیلتے ہوئے بچے کی ماں تھی، جس کی بال ہمارے گھر آتی رہی تھی اور امی نے اسے بددعا بھی دے ڈالی تھی۔ خالدہ کدھر ہے؟ اس عورت نے امی کا پوچھا تو میں دل ہی دل میں ڈر گئی۔ اس کے چہرے کے عناصر کافی خطرناک قسم کے تھے۔ امی کمرے میں ہیں، میں نے امی کا بتایا تو وہ جارحانہ انداز میں چلتے ہوئے کمرے کی جانب بڑھی۔ میں بھی تیزی سے اس کے پیچھے پیچھے بھاگی۔ مجھے اس سے ڈر لگ رہا تھا، پتہ نہیں کیوں وہ آ گئی تھی، وگرنہ وہ پہلے ہمارے گھر میں کم ہی آتی تھی، یا کسی خاص موقع پر، میلاد وغیرہ میں۔ اسی بات پر میں حیران تھی، یا شاید اس بچے نے اپنی ماں کو امی کی دی گئی بددعا کا بتا دیا تھا۔ تم نے میرے بیٹے کو بددعائیں دی، تمہیں پتہ بھی ہے کہ وہ آج کس حال میں ہے؟ وہ عورت سیدھا امی کے سر پر جا کھڑی ہوئی اور امی سے تیز تیز الفاظ میں پوچھنے لگی۔ جس کا ڈر تھا وہی ہوا تھا۔ میں سوچ میں پڑ گئی کہ اب معاملہ کیسے ٹھنڈا کروں۔ کیا ہوا ہے؟ کیا کہہ رہی ہو؟ امی کپڑے پھیلائے بستر پر بیٹھی تھیں، حیرت سے اٹھ گئیں اور اس عورت کو دیکھتے ہوئے حیرانگی سے پوچھنے لگیں،
इस दिन अगर मेरा बेटा खेल रहा था, तुमने इसे सीधा ये बोल दिया कि टांग ही टूट जाए। इस औरत ने अम्मी को बताते हुए तस्दीक चाही। बस उसने मुझे तंग कर दिया था, वरना मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। हुआ क्या है? अम्मी ने अपनी गलती मानते हुए हाँ में सर हिलाया और साथ ही फिक्रमंदी से वजह पूछी, क्योंकि इस वाक़े को 2 हफ्ते होने को थे और इस बच्चे की माँ अब आकर कह रही थी इसकी टांग टूट गई है और वो अब माजूर हो गया है। इसकी माँ ने बताया तो मैंने दीवार का सहारा लिया, क्योंकि हैरत से मैं गिरने वाली थी। इस बच्चे की माँ ने ये भी कहा कि इसके बेटे की टांग में बेहद लोहा घुस गया था और ऑपरेशन तो हो गया, लेकिन वो अब चलने फिरने से कासिर है और ये उम्मीद भी नहीं कि वो दोबारा से चल फिर सके। ये सब जानकर मैंने बड़े सदमे से अम्मी को देखा। वो सोचे समझे बिना बात कह देती थी, लेकिन वही बात हकीकत साबित हो जाती थी, जिसके बायस लोगों का नुकसान हो जाता था। मुआफ़ी चाहती हूँ, मेरा ऐसा कोई इरादा न था, अफसोस है मुझे। अम्मी ने सर हिलाते हुए मायूसी से कहा, शायद उन्हें भी अंदाज़ा हो गया था कि उन्हें ये बात नहीं कहनी चाहिए थी। अरे तुम जैसों को कहाँ अफसोस होता है, तुम जैसे तो बेहिस होते हैं जिन्हें सिर्फ अपनी फ़िक्र होती है, दूसरों को बद्दुआएं देनी ही आती हैं बस। वो औरत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हुए बोल रही थी। मैं समझ सकती थी वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक थी। जबकि वो अम्मी को भी बद्दुआएं देने लगीं, तो फिर मैं एक बेटी होने की वजह से इस औरत का हद से ज़्यादा बोलना बर्दाश्त न कर पाई। मेरे सब्र का पैमाना यकदम से ही लबरेज हो गया और मैंने हर मुमकिन तौर पर अपना लहजा हमवार करते हुए सिर्फ इतना ही कहा कि खाला, अम्मी का ऐसा इरादा नहीं था, गलती हो गई है, हम माफ़ी चाहते हैं। मैंने जब कहा तो वो औरत तंजिया हंसी। गलती ही होती है, अल्लाह करे तुम भी मेरे बेटे की तरह हो जाओ, फिर तुम्हारी माँ को भी मेरा गम समझ में आए। इस औरत ने जाते जाते हुए मुझे बद्दुआ देना ज़रूरी समझा। मैंने अम्मी की गलती की वजह से ये लफ्ज़ भी सह लिए। इनके जाते ही मैंने अम्मी को चंद जुमले कहना ज़रूरी समझा कि वो आइंदा ऐसे अल्फाज बोलने से परहेज़ करें, ताकि लोग यूँ आकर मुझे बद्दुआएं ना दें और ना ही यूँ खरी खोटी सुनाने लगें। जिस पर अम्मी ने कुछ भी रद्द-ए-अमल ज़ाहिर न किया, बस खामोशी से बिस्तर पर बैठी रहीं। कुछ दिन बाद मैं शाम के पहर अपने कमरे में आई तो मेरी निगाह अपने बिस्तर पर पड़ी, लाल चूड़ियों पर पड़ी, जो बेहद हसीन और कांच की चूड़ियाँ थीं। इन चूड़ियों में चमक सी थी, जैसे सोना चमकता है, लेकिन ये चूड़ियाँ कांच की और लाल रंग की बिल्कुल मेरे ही साइज़ की थीं, जिन्हें मैं देखकर बेहद हैरत में मुब्तला हो गई। चंद दिन पहले ही मेरा दिल चाह रहा था कि मैं चूड़ियाँ लूँ, और वो भी लाल रंग की ही, लेकिन अम्मी ने इनकार कर दिया कि वो बाज़ार नहीं जा रही और मैं अकेले बाज़ार नहीं जाती थी जब तक साथ कोई ना हो। कॉलेज से वापसी पर अक्सर सहेलियों के साथ चली जाती थी, लेकिन इम्तिहान के बाद अब घर पर ही होती थी। मैंने वो चूड़ियाँ अपनी कलाइयों में डालकर देखी तो मेरे हाथों पर बहुत प्यारी लग रही थी। मैंने सोचा अम्मी ने मेरी ख्वाहिश पूरी की है तो उन्हें शुक्रिया बोल दूं, इसलिए चूड़ियाँ उतार कर वहीं रखीं और सीधा अम्मी के पास चली आई। अम्मी इस वक्त बिस्तर में बैठी अपना कोई ख़ास वजीफ़ा पढ़ रही थी। अम्मी मेरे कमरे में चूड़ियाँ पड़ी हुई थीं। आप लेकर आई हैं क्या? इतनी प्यारी हैं कि मैं क्या बताऊं। मुझे नहीं पता था कि आपकी पसंद इतनी लाजवाब भी हो सकती है। मैंने खुशी से खनकती आवाज़ में अम्मी से कहते हुए इनकी पसंद को सराहा, क्योंकि इन चूड़ियों को देखकर ही दिल बेख्तियार पहनने को चाह सकता था। जबकि अम्मी मेरी बात सुनकर अपने ताज्जुब से मुझे देखने लगी और साथ ही अपनी तस्बीह को हाथ से निकालकर अपनी गोद में रखते हुए मुझे घूरने लगी। मैं अम्मी के इस अंदाज को समझ नहीं पाई थी। मुझे लगा था कि वो मेरे सराहने पर खुश होंगी और साथ ही कुछ बातें सुनाएंगी, लेकिन ऐसे आसार नज़र नहीं आ रहे थे। कैसी चूड़ियाँ? मैं तो बाजार भी नहीं गई तो चूड़ियाँ किधर से लाऊंगी? अम्मी ने हैरत से मुझे तकते हुए पूछा तो मैं बिस्तर से उछलकर खड़ी हुई। भला अम्मी ने ऐसा मजाक तो आज से पहले कभी न किया था और अब भी वो बिल्कुल संजीदगी से कह रही थी। अम्मी लाल चूड़ियाँ हैं, इतनी हसीन है, मैं समझी आप लेकर आई हैं। कुछ दिनों पहले ही मैंने फरमाइश की थी। मैंने अम्मी के हाथ थाम कर उन्हें बताया तो वो नफ़ी में सर हिलाने लगी, जैसे कह रही हूँ कि मैं अपने होशो हवास में तो हूँ ना। नहीं, मैं नहीं लाई, तुम्हारे सामने ही सारा दिन घर पर मौजूद होती हूँ, फिर मैं किधर से चूड़ियाँ ला सकती हूँ?
तुम पागल हो गई हो क्या? अम्मी ने मेरे हाथ झटकते हुए मेरे सर पर हल्की सी चपत रसीद करते हुए मुझे होश में लाने की कोशिश की, जबकि मैं हैरत से बस चुप बैठी थी। अच्छा, तुम वो चूड़ियाँ तो लेकर आओ ज़रा। मुझे चुप पाकर अम्मी ने मुझे चूड़ियाँ लाने को कहा तो मैं उठकर अपने कमरे में आ गई और चूड़ियों का डब्बा निकाला जिसमें जाते हुए मैंने चूड़ियाँ डाली थी। इस डब्बे से चूड़ियाँ निकालकर मैंने डब्बा अलमारी में रखा और लाल चूड़ियाँ लिए अम्मी के पास चली आई। वो चूड़ियाँ उन्हें पकड़ा दी। ये देखें। अम्मी ने मेरे हाथों से चूड़ियाँ लेकर अपना चश्मा दुरुस्त करते हुए इन चूड़ियों की जांच पड़ताल शुरू कर दी। वो इन चूड़ियों को उलट पुलट करके देख रही थी, जैसे कोई सुराग पाना चाहती हो या चूड़ियों से ही पूछना चाह रही हो कि कब, कैसे और कहाँ से आई हो तुम। हैं तो ये बहुत खूबसूरत, लेकिन तुम्हारे कमरे में कौन रख सकता है? यहाँ तो कोई आता भी नहीं है। अम्मी ने काफ़ी देर बाद चूड़ियों की जांच पड़ताल करके सर उठाकर मुझे देखा और अपना तज्जिया बताया, जबकि मैं काफ़ी देर से यही सोचती रही कि अम्मी मजाक कर रही होंगी, अब वो सब सच बता देंगी, लेकिन ऐसा ना हुआ था। वही तो मैं परेशान हूँ, पता नहीं कैसे कमरे में पड़ी थी, जबकि मैंने तो सिर्फ आपसे ही जिक्र किया था। मैंने भी हैरत से सर हिलाते हुए कहा, चलो पहन लो, शायद कोई सहेली ले आई होगी और तुम्हारे कमरे में रख गई होगी। अम्मी ने मुझे चूड़ियाँ थमाते हुए कहा और मैं सर हिलाती हुई चूड़ियाँ लिए वहीं बैठ गई। दिलो दिमाग में फिर भी चूड़ियों के मतलब ही जंग चल रही थी। अम्मी भी इसी बात को सोच रही थी, लेकिन मुझसे जाहिर नहीं कर रही थी, जबकि मैंने उनकी सोच भी पढ़ ली थी। पहन तो लूँगी, इतनी प्यारी जो हैं। मैंने चूड़ियों को देखते हुए मुस्कुरा कर कहा और उसी पल वो चूड़ियाँ अपनी कलाइयों में डाल लें। इन चूड़ियों की खनक मुझे बेहद पसंद आ रही थी, जैसे कोई साज बज रहा हो। यूं ही कई दिन गुजर गए। इन चूड़ियों के बारे में हमें कुछ भी पता नहीं चला था कि वो किसने रखी थी, जबकि जो चूड़ियाँ मैंने अपनी कलाई में डाली हुई थी वो चूड़ियाँ मेरे बर्तन धोते हुए बर्तनों से टकरा टकरा कर टूट भी चुकी थीं। बस 2 ही चूड़ियाँ थीं जो इस पल मेरी कलाई में मौजूद थीं। एक दिन अचानक मैं रात को सोए सुबह उठी तो मुँह हाथ धोकर दोबारा कमरे में आई, तब मेरे तकिए पर वैसी ही लाल चूड़ियाँ पड़ी दिखाई दी। मैंने इन चूड़ियों को उठाया तो मुझे एक दिल लुभाने वाली खुशबू सी महसूस हुई। मैंने वो चूड़ियाँ उठाकर जब नाक के करीब की तो वो खुशबू इन चूड़ियों से आ रही थी। मैं काफ़ी हैरान और परेशान सी इन चूड़ियों को थामे खड़ी रही। वो खुशबू गुलाब के फूलों की सी थी, जो बिल्कुल मदम मदम सी थी, ना बिल्कुल तेज़ थी और ना ही कम थी। बस नरम सा तासुर था जिसे सूंघते हुए मुझे अच्छा महसूस हो रहा था। हालांकि दिल में चूड़ियाँ किसने रखी हैं ये सवाल अभी भी खटक रहा था। अम्मी, आज फिर चूड़ियाँ मेरे बिस्तर पर पड़ी रही हैं और साथ इन चूड़ियों से गुलाब की खुशबू आ रही थी। मैं इन चूड़ियों के लिए सीधा अम्मी के पास चली आई और वो चूड़ियाँ अम्मी को दिखाते हुए परेशानी से बताने लगी। इस मर्तबा खुशबू भी साथ थी तो मुझे बहुत अजीब सा महसूस हो रहा था। मुझे दिखाओ ज़रा। अम्मी ने वो चूड़ियाँ लेकर पहले उलट पुलट करके देखना शुरू कर दिया। ये कुछ अजीब सा सरूर लग रहा है, कुछ अजीब सी इश्तिहा अंगेज़ खुशबू है। काफ़ी देर तक वो चूड़ियों को थामे और इनका ख़ास मुआयना करती रहीं और फिर खुशबू सूंघते हुए उन्होंने अपना ख्याल जाहिर किया। अम्मी, मुझे खुद समझ नहीं आ रही, डर सा लग रहा है। मैंने कलाई में पड़ी 3 चूड़ियों को उतार दिया था क्योंकि मुझे इस पल बेहद डर सा लग रहा था और जैसे इनसे खुशबू आ रही थी मुझे उतार देना ही मुनासिब लग रहा था। कहीं ये जिन्नात का ना हो, ऐसे काम तो जिन्नात ही कर सकते हैं। अम्मी ने काफ़ी देर सोचने के बाद जब कहा तो मैंने हैरत से अम्मी को देखा। एकदम मुझे अम्मी की वो बद्दुआ भी याद आ गई जब उन्होंने मुझे कहा था कि मेरी शादी जिन्नात से हो जाए। मेरे हाथ एकदम से कांप गए थे और बेयकीनी से अम्मी को देखती रह गई। अम्मी क्यों डरा रही हैं? जिन्नात किधर से आ गए? मैंने अम्मी को गुस्से से देखते हुए कहा, भला ऐसे मजाक करने की क्या ज़रूरत थी जब वो जानती भी थी कि मुझे तो बद्दुआओं से ही बेहद डर लगता है, जबकि जिन्नात पर मैं यकीन नहीं करती थी। लेकिन इस वक्त अम्मी की बातों की वजह से मुझे डर लग रहा था। डरा नहीं रही, ये सच है, ऐसे काम सिर्फ जिन्नात कर सकते हैं। पहली बार तो मुझे इंसान का काम लगता था, अब जब हमारे घर भी कोई नहीं आता तो ज़रूर ये किसी जिन्नात का काम है। ये खुशबू चूड़ियों से कैसे आ सकती है? भला सारा काम ही जिन्नात का है। शायद मैंने जो बद्दुआ दी थी
اس کا اثر ہے۔ امی نے ساری بات کو کھول کر رکھ دیا۔ یہ بات سچ تھی کہ چوڑیوں سے کیسی گلاب کی خوشبو نہیں آ سکتی۔ وہ کانچ تھا، اس لیے میں بھی سوچوں میں پڑ گئی تھی۔ امی خدارا یہ بات کر کے مجھے خوف میں مبتلا مت کریں۔ میں نے بے بسی سے امی کو دیکھا اور دل ہی دل میں یہی سوچنے لگی کہ کاش امی بددعا یا دعائیں دینے پر قابو پا لیتی تو آج یہ سب نہ ہوتا۔ میں اس وقت امی کے ہاتھ میں موجود ان چوڑیوں کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنے لگی۔ اچھا نا، کچھ نہیں ہوتا، میں کوئی حل نکالتی ہوں اس کا۔ امی نے مجھے نرمی سے تسلی دی۔ تم پریشان نہ ہو۔ اس مرتبہ وہ خود بھی ڈری ہوئی تھی، جبکہ میں نے یکدم وہ چوڑیاں امی کے ہاتھ سے جھپٹ کر زمین پر پٹک دی۔ امی نے مجھے بہت روکا، لیکن میں نے پوری قوت سے انہیں زمین پر مارتے ہوئے جارحانہ انداز میں توڑ ڈالا تھا۔ کانچ کے ٹکڑے پورے کمرے میں بکھر گئے۔ میں وہاں سے اٹھ کر باہر چلی آئی۔ مجھے اس وقت اپنی زندگی بے حد بری سی لگنے لگی تھی۔ امی مجھے بنا بتائے کچھ دنوں کے لیے ماموں کی طرف چلی گئی تھی اور مجھے میرے چچا کے گھر چھوڑ گئیں۔ جب میں نے وجہ پوچھی تو انہوں نے یہی کہا کہ وہ کسی ضروری کام کے لیے جا رہی ہیں۔ میں نے ان کی بات مان لی اور چچا کے گھر رہنے چلی گئی۔ امی وہاں جا کر تو بھول ہی گئیں کہ واپس بھی آنا ہے یا پھر پیچھے ان کی ایک عدد بیٹی بھی ہے۔ اس پل مجھے شدت سے اپنے ابا کی یاد آنے لگی جو میرے بچپن میں ہی گزر گئے تھے۔ اگر وہ آج ہوتے تو شاید میں اتنا اکیلا پن محسوس نہ کرتی۔ ویسے تو چچا چچی اور ان کے بچے اچھے تھے، لیکن جس طرح کے حالات چل رہے تھے اس وجہ سے مجھے کسی بھی انسان پر بھروسہ کرتے ہوئے بھی بے حد ڈر لگ رہا تھا۔ امی کو گئے ہفتہ ہو گیا لیکن وہ واپس نہ آئیں۔ بالآخر وہ واپس آ گئیں، ہم دونوں ہی پھر واپس گھر آ گئیں۔ گھر میں آتے ہی امی نے مجھے گھر کی صفائی اور دیگر کئی کام دیے اور 2 دنوں میں ختم کرنے کا حکم سنا دیا۔ میں نے وجہ پوچھی تو امی نے بتانے سے انکار کر دیا اور خاموشی سے کام مکمل کرنے کو بولا۔ میں حیران پریشان سی گھر کی صفائیاں اور ہر چیز کو مکمل تفصیل سے دیکھ بھال کر کے درست کرتی رہی، اور اس بات کا عقدہ 3 دن بعد کھلا جب میری بڑی مامی، ان کی بیٹی اور بیٹا ہمارے گھر چلے آئے۔ میں نے ان کی ہر طرح سے مہمان نوازی نبھائی۔ امی نے ان کے لیے خاص طور پر ہر قسم کے پکوان تیار کیے تھے۔ ممانی سے ویسے تو میری تھوڑی بہت گفتگو ہوتی رہتی تھی، لیکن اس مرتبہ وہ مجھے سر تا پیر جانچ رہی تھی جو مجھے کھٹک سا گیا تھا۔ بالآخر جب ممانی اور ان کے بچے شام گئے کھانا کھا کر ہمارے گھر سے رخصت ہوئے تو برتن دھونے کے ساتھ باورچی خانے کی صفائی کرنے لگی تھی تو امی میرے سر پر آن کھڑی ہوئیں۔ امی کی نظریں مجھے پر جمی ہوئی تھیں۔ کیا ہوا ہے؟ ایسے کیوں دیکھ رہی ہیں؟ میں نے دھلے ہوئے برتن اٹھا کر ایک طرف الگ کر کے رکھے اور ہنس کر امی کو دیکھا۔ تمہارا کچھ دنوں میں نکاح ہے، میں نے اظہر سے تمہاری بات پکی کر دی ہے۔ امی نے بالآخر یہ راز بتا ہی دیا۔ اظہر میرے بڑے ماموں کا بیٹا تھا۔ امی اسی لیے تو ماموں کے گھر گئی تھیں اور جھٹ سے بھابھی اور بھائی کو راضی کر کے بیٹی کا رشتہ طے کر دیا تھا، جبکہ میں امی کی اس قدر افراتفری پر بے یقینی میں مبتلا تھی۔ آخر کیا نوبت آن پڑی تھی کہ امی نے میرا اتنی جلدی رشتہ طے کر دیا تھا، ورنہ ہمارا تو معاہدہ طے ہوا تھا کہ میں آگے پڑھوں گی، بعد میں ہی جہاں شادی طے کی جائے گی، مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ لیکن ایسا کیوں امی؟ میں سارے برتن دھو چکی تھی۔ سب کو اپنی جگہ رکھتے ہوئے امی کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی جو اپنے ہی خیالوں میں گم تھی، کیونکہ یہی مناسب ہے۔ جیسے حالات تم بتا رہی ہو وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ مجھے ڈر لگا ہوا ہے، احتیاط کے لیے پہلے ہی یہ قدم اٹھا رہی ہوں۔ امی نے جن زادے کی شادی کے ڈر سے میری شادی طے کی تھی، یعنی انہیں ڈر تھا کہ ان کی بددعا حقیقت میں نہ ڈھل جائے، اور میں ہنسنے لگی۔ مجھے ابھی بھی یقین نہ آ رہا تھا کہ میری زندگی داؤ پر لگی ہے اور میں بے فکرے پن سے ادھر ادھر گھر کے کاموں میں الجھی پڑی ہوئی ہوں، اور امی مجھے اپنی بددعا کے ساتھ ساتھ مجھے دوسرے گھر بھی بھیجنے کا فیصلہ کر چکی تھیں۔ نہ مجھے بتایا اور مجھ سے بات کی، بس خود سے فیصلہ کیا اور خود کی بھائی کو منوا کر بھابھی کو بلوا لیا۔ امی ابھی تو میری پڑھائی بھی مکمل نہیں ہوئی، کم از کم یہ آخری سال تو مکمل کرنے دیں۔ میں نے امی کو التجائیہ انداز میں کہا، اظہر سے کہہ دوں گی کہ وہ تمہیں آگے پڑھنے دے گا، فی الحال تمہاری جلد از جلد شادی کرنا ضروری ہے۔ امی نے 2 ٹوک انداز میں اپنا حکم دیا، یعنی کہ مجھے چاروں جانب سے پسنا ہی تھا۔ کرے کوئی بھرے کوئی والا حساب مجھ پر لاگو ہو چکا تھا۔
امی میری بات تو سنیں، آپ کو لگتا ہے وہ مجھے آگے پڑھنے دیں گے؟ شادی کے بعد ہر اصول بدل جاتا ہے، خالہ کی بیٹی کے ساتھ بھی تو یہی ہوا تھا۔ میں نے امی کو فکر مندی سے دیکھتے ہوئے کہا، کیونکہ میری ممانی گاؤں کی ہی تھی، ماموں بھی گاؤں میں رہتے تھے، وہاں پڑھائی کا اتنا رجحان نہ تھا کہ شادی کے بعد لڑکی کو پڑھنے دینا ناممکن سی بات لگتی تھی۔ حتیٰ کہ میرے ماموں ذات بہن نے بھی میٹرک تک ہی پڑھا تھا، اور امی تھیں کہ ماننے کو تیار ہی نہ تھیں۔ کچھ نہیں ہوگا، بے فکر رہو تم، امی نے میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اور باورچی خانے سے نکل گئیں، جبکہ میں وہیں نل کے آگے کھڑے ٹھنڈے پانی سے اپنے ہاتھ ڈبوئے اپنے آنے کی زندگی کے متعلق سوچنے لگی۔ جانے آگے کیا ہونے والا تھا۔ کئی دن گزر گئے تھے، چچا کو بھی میرے رشتے کا پتہ چل گیا۔ انہوں نے ابا کی جگہ جہیز میں تھوڑی بہت مدد کرنے کی حامی تک بھر لی تھی، جبکہ امی مجھے بے رنگ بیٹھا دیکھتی تو آتے جاتے نکاح کی تیاریوں کے لیے اکساتی رہتی تھی۔ تم نے نکاح کے کپڑے نہیں لیے؟ امی نے مجھے آ کر کہا۔ نہیں امی، کیسے کپڑے لوں، دل نہیں چاہ رہا، آپ خود ہی منگوا لیں۔ میں نے بیزاری سے کہا۔ میں اس پل گھر کے پردے بدل رہی تھی۔ نکاح میں صرف 2 ہی دن رہ گئے تھے، اور گھر کے پرانے پردے، چارپائیوں کی چادریں پرانی تھیں۔ میں نے امی کی شادی کی کئی چادریں بچھا دیں، کیونکہ بعد میں تو امی نے مجھے کوئی کام کرنے نہ دینا تھا۔ اظہر کے گھر سے کپڑے تو آئے ہیں، تم ان میں سے ہی پہن لو اگر دل نہیں کر رہا نئے خریدنے کو۔ امی نے مجھے ممانی کے بھیجے گئے کپڑوں کا بتایا جو میرے چھوٹے ماموں کا بیٹا لے کر آیا تھا۔ جی کچھ کروں گی، ابھی موڈ نہیں ہے۔ میں گھر کی دیکھ بھال اور درستگی میں ہی ہلکان ہوئی پڑی تھی۔ دوسرا اندر سے اپنا دل بھی اس رشتے پر رضامند نہیں تھا، سو میں بس فرض نبھا رہی تھی۔ دل میں کوئی بھی خوشی کی رمق نہ تھی۔ کیا ہو گیا ہے تمہارے موڈ کو؟ امی نے حیرانی سے مجھے دیکھتے ہوئے پوچھا، حالانکہ وہ وجہ سے بخوبی واقف تھی، پھر بھی جان کر پوچھنے سے باز نہ آتی تھی۔ پتہ نہیں، بس دل نہیں چاہ رہا۔ مجھے لگ رہا ہے کہ شادی اس مسئلے کا حل نہیں۔ میں نے ہر بار کی طرح دہرایا ہوا لفظ پھر سے دہرا دیا۔ خبردار جو اب تم کچھ اور آگے بولی تو، امی نے خفگی سے مجھے گھورتے ہوئے کہا، تو میں نے سعادت مند بیٹی کی طرح سر ہلا دیا۔ اس سے زیادہ مجھ سے کوئی اور کام نہیں ہو سکتا تھا، بس ماں کی خوشی کے لیے کرتی جا رہی تھی۔ کیوں امی، آپ نے پہلے نہیں سوچا کہ آپ کس کو بد دعا دے رہی ہیں؟ نہ چاہتے ہوئے بھی گلا کر ڈالا۔ اگر وہ بد دعا جیسا فیل نہ کرتی تو اس پل میرے عام لوگوں کی طرح ہی ہوتی شادی۔ میرا کوئی ارادہ نہ تھا کہ امی کو شرمندگی کا احساس دلاؤں، مگر جانے کیوں میں نے زبان سے یہ لفظ ادا کر دیے تھے، اگر تم اس دن کام بر وقت کر لیتی، مجھے ستاتی نہیں تو کبھی بھی میں ایسا قدم نہ اٹھاتی۔ اب اسی کی وجہ سے ہی تم یہ سب کر رہی ہو، امی نے اپنی غلطی مانتے ہوئے کہا، اور ساتھ ہی احساس شرمندگی سے دوچار ہوئیں۔ ہاں، پہلے کنویں میں دھکیل کر دھاگوں کی رسی سے کھینچ کر سوچ رہی ہیں کہ میں بچ جاؤں گی، میں نے دھیمی آواز میں کہا، اور پرانی چادریں اور پردے سمیٹنا شروع کر دیے۔ الٹی سیدھی باتیں مت کرو، اور کمرے میں مٹھائی کے ٹوکرے پڑے ہیں، انہیں سنبھال کر رکھ لینا۔ میں محلے میں 1-2 گھروں میں نکاح کا بولنے جا رہی ہوں۔ امی نے مجھے ڈپٹا اور نم آنکھوں میں باہر نکلنے کو بےتاب آنسوؤں کو چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے حکم دیا، اور گھر سے باہر چلی گئیں۔ میں مٹھائی کے ٹوکرے سنبھال کر اپنے کمرے میں آئی تو میرے بیڈ پر ایک سرخ جوڑا، جس پر سفید موتی کندے ہوئے تھے اور ساتھ ہی چوڑیاں پڑی تھیں۔ وہ جوڑا دیکھنے میں ایسا تھا کہ جیسے اس پر سفید موتی نہیں بلکہ ہیرے جڑے ہوں، جنہیں دیکھ کر میں بے حد چونک سی گئی تھی۔ ایسا جوڑا میں نے آج تک نہ دیکھا تھا۔ میں سمجھی کہ وہ جوڑا اظہر کے گھر سے آیا ہے، اسی لیے میں نے اس جوڑے کو ایک جگہ ترتیب سے رکھ دیا، باقی گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ شام کو جب امی آئیں تو میں نے امی سے اس جوڑے کے بارے میں ذکر کیا کہ نیا جوڑا لانے کی کیا ضرورت تھی، اظہر کے گھر والوں نے جب اتنا حسین جوڑا بھیج دیا ہے۔ تو امی کافی حیران ہوئیں۔ انہوں نے جب کہا کہ وہ جوڑا تو ان کے کمرے میں ہے، اور میں جھٹ سے اپنے کمرے سے وہ سرخ موتیوں والا جوڑا اٹھا کر لے آئی۔ میں ساری حقیقت ایک لخت میں سمجھ چکی تھی، اور ساتھ ہی میرا چہرہ سفید لٹھے کی مانند سفید ہو گیا تھا۔ امی بھی مجھے دیکھ کر پریشان سی ہو گئی تھیں۔ امی، اب تو یہ جوڑا بھی میرے لیے آ گیا ہے، جس کا صاف مطلب یہی ہے کہ جن زیادہ آپ کی بددعا کی تکمیل کرنے آ چکا ہے۔ میں نے وہ جوڑا امی کی گود میں پھیلا کر غصے سے چلا چلا کر کہا۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں دھاڑے مار مار کر رونا شروع کر دوں،
لیکن اس پل میری آنکھوں سے جانے کیوں آنسو تک غائب تھے، جبکہ امی تو میری شکل دیکھ کر دل تھامے بیٹھی تھیں۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، تمہارا نکاح طے کر چکی ہوں نا، تو تمہیں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ امی نے میرا ہاتھ تھامے مجھے تسلی دینے کی کوشش کی۔ میں نے ان کے ہاتھ غصے سے جھٹک دیے اور نفی میں سر ہلاتی ہوئی امی کے قریب سے اٹھ گئی اور وہ جوڑا چوڑیاں اٹھا کر زمین پر پٹک دی۔ جی چاہ رہا تھا کہ میں ساری دنیا کو ہی تہس نہس کر کے رکھ دوں۔ مت کرو، ہوش میں آؤ، رک جاؤ۔ امی نے آگے بڑھ کر میرے ہاتھ جکڑ کر مجھے بستر پر بٹھاتے ہوئے مجھے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن اس پل میرے دماغ پر جنون سوار تھا جو کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ زندگی میری عذاب بن جائے گی، آپ کا کیا ہے؟ آپ نے تو بد دعا دینی تھی نا، اسی لیے مجھے اپنی امی کی بد دعا کانوں میں گونجتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ میں نے روتے ہوئے امی سے کہا اور دھیرے دھیرے ان سے دور ہوتی گئی۔ کیسی ماں تھی، ایسی بد دعا دی جو میری زندگی تباہ کرنے والی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا، بے ساختہ منہ سے وہ لفظ نکل گئے تھے، لیکن تم رونا تو بند کرو۔ میرے رونے سے امی خود بھی رونے لگ گئی تھیں، لیکن پھر بھی میرے آنسو بار بار صاف کیے جا رہے تھے۔ رونا بند کرنے سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا تو بتائیں، میں رونا چھوڑ دیتی ہوں، ورنہ مجھے اکیلے اپنے حال پر چھوڑ دیں۔ نہیں برداشت ہو رہا مجھ سے یہ سب۔ میں نے ان کے ہاتھ پکڑ لیے تاکہ وہ میرے آنسو تک صاف نہ کر سکیں، بلکہ مجھے رونے دیں۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جن زیادہ کوئی آ کر مجھے اٹھا کر لے جائے گا اور مجھے اپنی ہی دنیا میں لے جائے گا، اور میں بے بسی کی مورت بنی اس کی غلام بن کر رہ جاؤں گی، اور میری ہی ماں مجھے جھوٹی تسلیاں دیے جا رہی تھی۔ میں کیسے کان دھرتی جب حقیقت میرے سامنے اپنا منہ کھولے بیٹھی تھی۔ سمین، میں خود بہت پریشان ہوں، میرے پریشانی میں اضافہ مت کرو، امی نے بے بسی سے کہا۔ وہ روئے بھی جا رہی تھی۔ سمین کو تو مر جانا چاہیے امی، کیونکہ اور کوئی راہ نہیں رہی، نہ ہی مجھے دکھائی دے گی، میں نے روتے ہوئے کہا۔ امی جانتی تھیں کہ اس وقت میں اپنی حالت میں ٹھیک نہیں ہوں، صدمے اور دکھ سے میں بس بولے ہی چلی جا رہی ہوں۔ اسی وجہ سے وہ بس مجھے خاموش کرانا چاہتی تھیں۔ تم ہمت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، کسی جن زادے کو میں تم تک پہنچنے نہیں دوں گی، کم از کم اپنی ماں پر بھروسہ تو کرو۔ امی نے مجھے تسلی دی تو میں ہنسنے لگی۔ موت سر پر کھڑی دکھائی دے رہی تھی اور امی تسلیاں دے رہی تھیں۔ یہ ماں کی ہی غلطی کا خمیازہ بھگت رہی ہوں، اور کیا کروں، بھروسہ بھی کر کے دیکھ لیتی ہوں۔ میں نے روتے ہوئے سر ہاں میں ہلا دیا اور وہ جوڑا زمین سے اٹھا کر باہر صحن میں لے آئی اور باورچی خانے سے ماچس لا کر اس جوڑے کو آگ لگا دی، جبکہ چوڑیاں تو زمین پر پھینکنے کی وجہ سے پہلے ہی ٹوٹ چکی تھی۔ امی میرا یہ جنون دیکھ کر بار بار کچھ پڑھ کر مجھ پر پھونکے جا رہی تھی۔ دوسرے دن ہی میرے نکاح کے لیے لوگ آنا شروع ہو گئے۔ میں نے اظہر کے گھر سے آیا ہوا سوٹ پہن لیا۔ امی نے میری نظر اتاری اور سب کہہ رہے تھے کہ میں بہت پیاری لگ رہی ہوں، جبکہ میں اس پل بے حد ڈری ہوئی تھی۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ جب تھوڑی ہی دیر بعد ماموں لوگ آئے اور میری رضامندی چاہی تو میں بے اختیار رونے لگی۔ جی قبول ہے۔ ابھی میں بولنے ہی والی تھی کہ میری نگاہ یکدم اظہر کے پیروں پر پڑ گئی۔ اس کے ایک ایک پیر کی 10 انگلیاں تھیں اور وہ پیر بھی کالے سیاہ سے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر میں یکدم سے چپ سی ہو گئی۔ مجھے خوف سا محسوس ہونے لگا۔ نہیں، مجھے یہ نکاح نہیں قبول، میں نے وہاں اٹھ کر بلند آواز میں کہا اور اپنے کمرے میں چلی آئی۔ میرے انکار پر ایک طوفان سا کھڑا ہو گیا تھا۔ کافی دیر تک بحث و مباحثہ چلتا رہا۔ امی نے مجھے منانے کی کوشش کی، لیکن میں چپ رہی تو سب مہمان حتیٰ کہ ممانی لوگ بھی ناراض ہو کر واپس چلے گئے۔ کیا ہوا تھا تمہیں؟ کیوں انکار کر دیا؟ ان سب کے جاتے ہی امی میرے پاس آئیں اور پہلے غصے سے دیکھا، پھر اچانک نرم لہجہ اپنا کر وجہ پوچھی۔ اس کے پیر انسانی پیر نہیں تھے، اس کی انگلیاں بہت بڑی اور ہر پیر کی 10 انگلیاں تھیں۔ میں نے جب بتایا تو امی نے مجھے بے یقینی سے دیکھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ امی، کیوں میری بات پر یقین نہیں آ رہا آپ کو؟ امی، میں سچ کہہ رہی ہوں، یہ دیکھیں آ گیا وہ۔ میں ابھی بول ہی رہی تھی کہ اچانک وہ سامنے آ کھڑا ہوا۔ میں نے امی کو متوجہ کیا۔ کون ہو تم؟ امی نے اسے دیکھ کر پوچھا۔ جن زادہ ہوں میں، اور کون ہو سکتا ہوں؟ یہ سچ سننے کی دیر تھی۔ مجھے اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ یہاں کیوں آئے ہو؟
امی نے مجھے تھامے بلند آواز کیے بنا ڈرے پوچھا، تمہیں نہیں پتا میں کیوں آیا ہوں؟ خود تو بیٹی کو بددعا دی تھی، وہ جن زادہ امی کی بددعا کے بارے میں بھی بخوبی جانتا تھا۔ میرا بھتیجا کدھر ہے، کہاں ہے وہ؟ امی کو ایک دم اظہر کا خیال آیا، کیونکہ سامنے جو اظہر کا روپ دھارے تھا وہ تو جن زادہ تھا۔ تمہارے بھتیجے کو میں نے قید کر رکھا ہے اور اس کا روپ دھار کر میں آیا تھا، وہی جن زادہ جو تمہاری بیٹی کو چوڑیاں بھیجا کرتا تھا۔ ویسے تو تم نے ہماری شادی کرنی نہیں تھی، اس لیے میں نے یہ حربہ آزمایا۔ اس جن زادے نے بول کر ایک دم سے اپنا بھیانک چہرہ بدل لیا اور اصل چہرے سے سامنے آ گیا اور مجھے تھام کر لے جانے لگا۔ امی امی، اس نے مجھے گھسیٹنا شروع کر دیا تھا۔ امی نے مجھے بچانے کے لیے پکڑا، لیکن میں عجیب ہی طرح سے گھسیٹی جا رہی تھی۔ میرا جوڑا جو سرخ تھا اس پل مٹی سے اٹا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ مجھے بچائیں امی، یہ مجھے ساتھ لے جائے گا۔ میں نے خوف سے امی کو دیکھ کر چلانا شروع کر دیا۔ امی یکدم اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھنے لگی، خبردار جو اس کے قریب بھی آئی تو، ورنہ تمہیں مار دوں گا۔ امی جن زادے کے قریب جانے لگی تھی کہ وہ جن زادہ اونچی آواز میں دھاڑا۔ امی وہیں کھڑی ہو گئیں۔ امی اس کو مار دیں، مجھے چھوڑ ہی نہیں رہا۔ میں نے جانے کیا سوچ کر امی کو پکارا، وہ آیت الکرسی پڑھے جا رہی تھی بس، اور کچھ کرنے کے بجائے ساتھ رو بھی رہی تھی۔ خدا کرے تم ابھی کے ابھی جل کر راکھ ہو جاؤ، تم چیختے رہو، چلاتے رہو، اندھے ہو جاؤ۔ امی نے اچانک کچھ سوچا اور پھر جنزادے کو بددعا دی۔ ہا ہا ہا، اتنی ہمت اور طاقت نہیں ہے تمہاری بددعاؤں میں جو مجھ پر اثر کر سکے۔ جنزادہ ہنسنے لگا، زور زور سے اونچی آواز میں گلا پھاڑ کر کہکے لگانے لگا، میری بیٹی کو چھوڑ دو۔ امی نے منت بھرے لہجے میں التجا کی، اس کی مجھ سے شادی ہوگی، اس نے میرا جوڑا جلایا، چوڑیاں توڑ ڈالی، اب شادی تو کر کے ہی رہوں گا۔ جن زادے نے مجھے دیکھا اور میری کلائی پر اپنی گرفت مضبوط کر لی، کیونکہ بھاگنا چاہ رہی تھی۔ وہ مجھے اپنے ساتھ گھسیٹنے لگا تاکہ مجھے کمرے سے باہر لے جا سکے۔ تم میری بیٹی کو بخش دو۔ امی کے لفظ ان کی زبان پر ہی تھے کہ وہ جن زادہ چیختا چلاتا ہوا گول گول گھومنے لگا۔ اس کے سر میں آگ لگ چکی تھی اور پیروں کے نیچے کوئلے دہکنے لگے۔ وہ سر پٹ دوڑتا، لیکن آگ اور کوئلے اس کے پیروں تلے ہی موجود رہتے تھے۔ دھیرے دھیرے وہ آگ اسے اپنی لپیٹ میں لیے جا رہی تھی اور وہ مزید اونچی آواز میں چیخنے لگا۔ اس کا چیخنا میرے دل پر جا لگ رہا تھا۔ یہ منظر اتنا ہولناک تھا کہ میں نے اپنی چیخیں دبانے کے لیے منہ پر سختی سے ہاتھ رکھ لیے تھے۔ میرے سے تو یہ منظر دیکھا ہی نہیں جا رہا تھا۔ آنسو میرے گالوں سے پھسلتے چلے جا رہے تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ جن زادہ جل کر راکھ میں بدل گیا۔ در حقیقت اس کا اپنے آپ جلنا امی کی بددعا کا نتیجہ تھا جو بر وقت قبول ہو گئی تھی۔ میں بھاگ کر امی کے گلے جا لگی اور اونچی آواز میں رونے لگ گئی۔ شکر ہے میں بچ گئی امی، میں نے امی کے گلے ہی خوشی سے کہا۔ ہاں اللہ کا شکر ہے۔ امی نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا اور ایک دم کمرے کا منظر پھر سے بدل کر رہ گیا۔ دوسرے دن اظہر بھی آ گیا، اس کو بھی سب پتہ چل گیا تھا۔ وہ پھر بھی نکاح کے لیے راضی تھا، اس لیے ہمارا نکاح دوبارہ سے اسی شام کر دیا، جس پر میں بخوشی راضی تھی، جبکہ میں نے امی کو اب سختی سے روکا کہ آئندہ کسی کو بددعا نہیں دینی۔ یہ بہت برا فعل ہے جو انسان کی زندگی تباہ کرنے کی وجہ بن سکتی ہے۔ امی نے میری بات پر عمل کرنا شروع کر دیا اور لوگ بھی دوبارہ سے امی کے ساتھ اچھے اخلاق و رویے سے پیش آنے لگے۔